रूही जी, आपका इंटरव्यू करना है। मेरा इंटरव्यू करना है? अरे यार, मैं कौन हूँ, मेरा किस लिए इंटरव्यू करना है? मैं बिजी हूँ अपने काम में, बाद में आना। बस 5 मिनट। अच्छा चलो, जल्दी से चलो, जो पूछना है जल्दी से पूछ लो, ठीक है? मेरे पास टाइम नहीं है। जिंदगी क्या है? जिंदगी जियो और जीने दो का नाम है। कभी भी किसी के मामलात में आप इंटरफेयर ना करें जब तक कि वो शख्स खुद आपसे आके मशवरा नहीं करता। फिर आपको भी एहसास होगा कि भाई इस शख्स ने मुझे इज्जत दी है, मुझे इस काबिल समझा है कि मैं इनके इस मसले में बैठ के इनको मशवरा दे सकूं। मतलब आपको खुद से बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस होगा अपने ऊपर कि किसी ने आपको इस काबिल समझा है कि आप उनके मसलों में बैठ के उनके साथ उनके मसले को हल करें। तो कभी भी किसी के ज़िंदगी में झांकने की कोशिश मत करें, टो में ना लगे रहें कि इसके घर में क्या हो रहा है, उसके घर में क्या हो रहा है। अगर आपको इसके घर की खबर मिल गई तो उस खबर को उस वाले घर में मत पहुंचाएं। मतलब जियो और जीने दो, खुद भी जियो और दूसरों को भी जीने दो। जिंदगी को आसान कैसे गुजारा जाए? देखो, ज़िंदगी बहुत आसान तरीके से गुजर सकती है। उसके लिए सिर्फ 3 चीज़ें बहुत अहम हैं। कुछ बातों को आप सब्र कर लें, कुछ बातों पे आप सब्र कर लें, कुछ बातों को आप बर्दाश्त कर लें, और बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जिन्हें नज़रअंदाज करना पड़ता है। और ज़िंदगी को अच्छा बनाने के लिए मैं ये कहूँगी कि अपने फ़ैसले खुद करें, क्योंकि जब आप दूसरों के ऊपर छोड़ देते हैं, दूसरों का एक गलत फ़ैसला किया हुआ आपकी सारी ज़िंदगी तबाह कर देता है। आप सारी उम्र दूसरों के गलत फ़ैसले को किए हुए को सुधारने की कोशिश करते रहते हो, लेकिन आप सुधार ही नहीं पाते। आपकी ज़िंदगी ख़राब से ख़राब, ख़राब से ख़राब, ख़राब से ख़राब तर होती जाती है, सिर्फ उस एक फ़ैसले पे जो किसी और ने किया होता है आपके लिए। तो अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले खुद करने की कोशिश करें। सबसे ज़्यादा कौन सी बात तकलीफ देती है? जानी पहचानी निगाहों का बदल जाना, अपनाइयत को अजनबियत का सफ़र तय करते देखना। लोग ज़्यादातर आपको नापसंद करते हैं। लोग ज़्यादातर मुझे नापसंद करते हैं, दैट इज़ फैक्ट, बिल्कुल सही है। देखो, क्योंकि मैं अपना माइंड स्पीक करती हूँ और मैं किसी को लारे में नहीं रखती हूँ। जब भी मुझे कोई कुछ कहता है ना, तो मैं अगर वो वाला काम नहीं कर पाती हूँ तो मैं कहती हूँ कि सॉरी, मैं ये वाला काम नहीं कर पाऊँगी। हाँ, अगर मैं कर पाऊँगी तो मैं ज़रूर उसके लिए कोशिश करूँगी। दूसरा ये है कि लोग मुझसे बहुत एक्सपेक्टेशंस लगा लेते हैं जो नहीं लगानी चाहिए। जब वो मुझसे इतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस लगा लेते हैं तो वो फिर खुद ब खुद ही मायूस हो जाते हैं। मतलब मैं किसी को किसी भी गलत इंप्रेशन में नहीं रखती हूँ, किसी को मैं लारे नहीं देती हूँ कि हाँ ये मैं कर लूँगी, हाँ ये सही है, ये नहीं। मैं हमेशा स्ट्रेट वर्ड बात करती हूँ, और अगर मुझे कोई चीज़ नहीं पसंद तो मुझे नहीं पसंद। मैं कह देती हूँ कि मुझे ये बात नहीं पसंद आई, जो आपने की ये गलत है। बस सच बोलती हूँ, और गलत को मैं बर्दाश्त नहीं करती हूँ। किसी के साथ ज़्यादती हो मैं बर्दाश्त नहीं करती हूँ, और यही मेरी बात है जो लोगों को पसंद नहीं आती है। मुझे अक्सर ताने मिलते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा पढ़ लिख गई हूँ, जिसकी वजह से मेरा दिमाग ख़राब हो गया, मैं किसी की सुनती नहीं हूँ। लेकिन मसला सिर्फ ये है कि अगर कोई बात गलत है तो वो गलत है। ना आप मुझसे कोई तवक्को रखें कि मैं उस बात को पूरा करूँगी, ना आप मुझसे रिक्वेस्ट करें कि मैं किसी भी गलत काम को हामी भरूँ उसके लिए। जो गलत है वो गलत है, ना मैं खुद करूँगी ना मैं किसी और को करने दूँगी। ड्रामास में काम करेंगी या मूवीज़ में? शौक तो मेरा बचपन से था ड्रामे में काम करने का, लेकिन सपोर्ट नहीं मिली फैमिली की तरफ से। तो इसीलिए मैं आजकल यूट्यूब पे अपनी ख्वाहिश को खुद ही पूरा कर रही हूँ। खुद ही मैं अपनी वीडियोस बनाती हूँ और खुद ही उनको अपलोड कर लेती हूँ, खुद ही देख देख के खुश होती हूँ। तो यह अगर ड्रामा में चांस मिला तो इंशाल्लाह ज़रूर कोशिश करूँगी। कभी मैंने कहीं पे पढ़ा था कि इंसान में बहुत सारे हुनर हैं, छुपे हुए हैं, उसे उन्हें एक्सप्लोर करना चाहिए। मतलब यू नेवर नो कि आप सिंगर होगे, आपकी आवाज़ अच्छी होगी,
تو ایک چانس دینا چاہیے. اگر آپ کو کہیں پہ کنسرٹ میں گانے کا موقع ملے تو یو شوڈ سنگ. اور اگر مجھے چانس ملا ایکٹنگ کا تو انشاءاللہ میں ضرور کروں گی ڈراماز میں. ڈراماز میں کس کے ساتھ کام کرنا پسند کریں گی؟ ڈراماز میں ویسے تو بہت سارے اچھے ایکٹرز ہیں، لیکن ہمایوں سعید یا فیصل قریشی یہ میرے 2 فیوریٹ ہیں، یا پھر بہروز سبزواری. بہت بہت معتبر انسان ہے اور ان کی ایکٹنگ بہت اچھی ہے. مطلب ایک سوبر قسم کا کوئی رول ہو نا، کہ ہسبینڈ اور وائف آپس میں ناراضگی ہے، لیکن بہروز سبزواری جو ہے بہت عقل مندی اور حکمت عملی کی باتیں کرتے ہیں. مطلب اس قسم کا کوئی کردار ہو تو یہ آئی ول کنسیڈر بہروز سبزواری صاحب. سکسیس کیا ہے؟ سکسیس ہے محنت، اسٹرگل، فوکس آن یور گولز، ہار نہیں ماننی. اگر آپ کہیں پہ فیل ہو جاتے ہو تو اس کو دوبارہ سے کوشش کرو، بار بار کوشش کرو. اگر آپ 1000 ٹائمز فیل ہو جاتے ہو تو آئی ایم شیور کہ 1001 ٹائم یو ول بی سکسیزفل. بس یہی ہے کامیابی. شادی کیا ہے؟ شادی ایک جوا ہے. 99.9% لوگ ہار جاتے ہیں، اور جو 1% لوگ دکھاتے ہیں کہ وہ کامیاب ہیں، اصل میں وہ کامیاب ہوتے نہیں ہیں. وہ دکھاوا کرتے ہیں کہ وہ لوگ خوش ہیں. اپنی عزت رکھنے کے لیے، اپنے گھر والوں کی عزت رکھنے کے لیے وہ لوگوں کو دکھاوا کرتے ہیں کہ وی آر ہیپی. اگر آپ کا دوسرا جنم ہوا تو آپ کیا بن کے آنا پسند کریں گی؟ میں اگلے جنم میں بھی یہی بن کے آؤں گی جو میں اس جنم میں ہوں، کیونکہ اللہ پاک کا بہت شکر ہے کہ اس نے ہر قدم پہ میرا ساتھ دیا ہے اور ہر جگہ پہ مجھے کامیاب کیا ہے. اور مجھے اللہ پاک کے یقین ہے کہ جس نے آج تک میرے ہر کام بہتر کر دیے ہیں، آگے بھی وہ میرے کام بہتر کرے گا. تو میں ہر جنم میں یہی بن کے آنا چاہوں گی جو میں اس جنم میں ہوں. اور کیونکہ مجھے بہت اچھے اچھے دوست بھی ملے، بہت خوبصورت خوبصورت دوست مجھے ملے. ناٹ اونلی لائک گرل فرینڈس، ایون بوائے فرینڈس. وین آئی سے بوائے فرینڈ، اے فرینڈ ہو از اے بوائے. تو میں بہت خوش ہوں اپنی زندگی سے. بہت محاذ لڑے میں نے، بہت لڑائیاں لڑی میں نے، بہت کلچرز کے ساتھ کلیش ہوا میرا، بہت خاندانوں کے ساتھ میں لڑی، لیکن میرے مقدر میں لکھا تھا یہ سب کچھ لڑائی. میرے مقدر میں لکھا تھا لڑنا. میں لڑی اور شکر اللہ پاک کا کہ مجھے ہر قدم پہ کامیابی ملی. بہت ساری جگہوں پہ میں ہاری بھی، خود میں ہاری، مجھے ہارنا پڑا، لیکن ہار کر بھی میں وہ بازی جیت گئی. تو مقدر اللہ پاک نے لکھا ہوا تھا، کوشش میری تھی، میں کوشش کرتی رہی فائٹ بیک کرنے کی. اللہ پاک مجھے بس کنارے پہ لگاتا رہا، اور آگے بھی اللہ پاک میرے لیے آسانیاں کرے. مجھے یقین ہے کہ وہ کرے گا. آپ اتنا خوش اور پرسکون کیسے رہتی ہیں؟ دیکھیں، خوش رہنا خود آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. کسی کے ہاتھ میں آپ کا ریموٹ کنٹرول نہیں ہے کہ وہ بٹن دباتا ہے تو آپ ایک دم سے خوشی سے آف ہو جاتے ہو، وہ بٹن دباتا ہے تو آپ خوشی سے آن ہو جاتے ہو. خوش رہنا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. ایک بندہ ہے جو آپ کے ساتھ رہ رہا ہے اور آپ کو تانے دیتا رہتا ہے کہ تم بیوقوف ہو، تمہیں یہ کام نہیں کرنے آتے، تم جاہل ہو، ان پڑھ ہو. تو اس کی باتوں کو آپ اپنے اعصاب پہ حاوی نہ کریں. آپ اپنے آپ کو سمجھا لیں کہ یار یہ اس کی عادت ہے بولنے کی، اس کو بولنے دو، آپ اس کو بولتے رہنے دیں. اب ایک گلی میں سے آپ گزرتے ہو اور کتے بھونک رہے ہوتے ہیں راستے میں، تو آپ کو کچھ فرق تو نہیں پڑتا نا، آپ احتیاط کر کے گزر جاتے ہو، وہ کتے وہیں پر بھونکتے رہ جاتے ہیں. سو اٹس سیم تھنگ کہ اگر آپ کا پارٹنر یا آپ کے ارد گرد کا ماحول آپ کو تنگ کر رہا ہے تو آپ کو اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے اس ماحول کے ساتھ. آپ دیکھیں کہ آپ نے کیسے ایڈجسٹ کرنا ہے.
آپ اس ماحول کو اپنے اعصاب پہ حاوی نہ ہونے دیں. یو نیڈ ٹو میک یور اون ویز. آپ کو اپنا راستہ خود بنانا پڑے گا اور جو آپ کو اچھا لگتا ہے کرنے میں آپ وہ کریں. فار ایگزامپل آپ کو سائیکلنگ اچھی لگتی ہے، آپ جائیں سائیکلنگ کے لیے. آپ کو فوٹوگرافی کا شوق ہے، آپ کیمرہ اٹھا کے نکل جائیں، آپ کریں. آپ کو موویز بنانے کا شوق ہے، آپ کریں. آپ کو رائٹنگ کا شوق ہے، سٹوریز رائٹ کرنے کا شوق ہے، جو آپ کا شوق ہے آپ وہ کریں. اور آپ خوش رہیں، ہنستے رہیں. کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ آپ ہنسیں اور اپنے چہرے پہ آپ مسکراہٹ رکھیں. جب آپ اپنے چہرے پہ مسکراہٹ رکھتے ہو تو جو آنے والی مشکلیں ہوتی ہیں وہ آسان ہو جاتی ہیں. شادی کریں گی دوبارہ؟ بہت مشکل سوال ہے. دیکھیں، شادی اللہ پاک سب کا نصیب لکھتا ہے، اللہ پاک سب کے جوڑے بناتا ہے، جس کا جو نصیب ہوتا ہے وہ مل جاتا ہے. میں شادی کنسیڈر کروں گی، کیوں نہیں بھائی. اگر مجھے کوئی اچھا ڈیسنٹ بندہ نظر آیا تو دی آپشن از اوپن. اور اللہ پاک نے اگر چاہا تو ہوگا، ضرور ہوگا، کیوں نہیں ہوگا. شادی کرنے میں کوئی قباحت تو نہیں ہے. مطلب آپ جب شادی کرتے ہو تو آپ بہت سارے گناہوں کو کرنے سے بچ جاتے ہو. ایک جائز رشتے میں آپ بن جاتے ہو. اور اللہ پاک کو بھی یہ پسند ہے کہ اگر کوئی آدمی غیر شادی شدہ ہے اور کوئی عورت غیر شادی شدہ ہے تو دونوں آپس میں شادی کر لیں. کیوں کہ عورت آدمی کو غلط کام کرنے سے بچا لیتی ہے اور آدمی عورت کو بھٹکنے سے بچا لیتا ہے. تو اس میں کوئی ایسی قباحت نہیں ہے، ہونا چاہیے. I will consider. جانے سے پہلے کچھ کہنا چاہیں گی؟ نہ کر بندیا میری نہ میری نہ تیری، زندگی 4 دن دا میلہ پھر مٹی دی ٹیڑھی. بس چلو، بہت ہو گیا انٹرویو یار. مجھے اپنا کام کرنے دو، مجھے کام فنش کرنا ہے. چلو جاؤ. اللہ حافظ.